نبي يا سرا جس کا آسرا نبی ہے دایاں ہاتھ اٹھائے نعرہ رسالت یا رسول اللہ نبی آسرا کل جہان دا نبی آسرا کل جہان دا نبی آسرا کل جہان دا نبی دایا آسرا ہے ماں حسین کی نبی آسرا کل جہان دا نبی آسرا کل جہان دا نبی دایا آسرا ہے ماں حسین کی نبی آسرا یا سیدہ یا طاہرہ یا عابدہ یا سیدہ یا طاہرہ یا عابدہ نبی آسرا جس دا لقب ہے ابھی ہاں او دا رتبہ کی تولا جس دا لقب ہے ابھی ہاں او دا رتبہ کی تولا او نور دے میں بشیر ہاں او دا شجرہ کی تولا جنت دی حور سرور دا سرور حیدر دا برور شاہ جی جی دو لائنوں کے لیے میں نے شعر شروع کیا ازل تو عبد تائیں عبد تو لحد تائیں ازل تو عبد تائیں عبد تو لحد تائیں میں کہنا بے خطا ہے ماں حسین دی ازل تو عبد تائیں عبد تو لحد تائیں ازل تو عبد تائیں عبد تو لحد تائیں میں کہنا بے خطا ہے ماں حسین کی علی ہے رازدار اٹھائیے ہاں یا سیدہ یا طاہرہ یا عابدہ یا سیدہ یا طاہرہ یا عابدہ علی ہے رازدار رحمت اللہ علیہ میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ کوئی بھی عالم دین یا کوئی ناطقہ جنہوں نے آج تک ڈاکٹر صاحب کا کوئی بھی شعر نہ پڑھا ہو اپنی نعت میں یا بیان میں اب ڈاکٹر صاحب کا عقیدہ کیا ہے یہ بھی تو دنیا کو بتانا چاہیے شاہ جی اقبال نے کل سنگیانو سنائی والے نے بھائے وکری سنگیانو سنائی عشق و عطا والی دنیا ایک وکری وسائی عشق و عطا والی دنیا ایک وکری وسائی من دی مراد کتی شائر آباد وکھرائی سواد من دی مراد کتی شائر آباد تے وکھرائی سواد وہ مراد کیا ہے شریعت روک دی جینا ٹوک دی
حسين جينا توك دي دسیا اے راز مینو کسے کامل سیانا دسیا اے راز مینو کسے کامل سیانا پہلو کین سارے سخی کل کو سو جلے کین سارے سخی کل کو سو جلے ایسا ڈاکب لگا بما حسین دے کین سارے سخی کل کو سو جلے کین سارے سخی گل ہو سو جلی اسا تا کپ لگا بما حسین جی علی ہے رازدا یا سیدا یا طاہرا یا عابدا یا سیدا یا طاہرا یا سیدہ یا طاہرہ یا بلال ناظرہ نعرہ حیدر علی